السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. محترم ناظرین، پیدائش سے لے کر موت تک اور موت سے لے کر قیامت تک، ان مراحل میں ایک انسان کو کس طرح سے گزرنا پڑتا ہے، شریعت کیسے کیسے رہنمائی فرماتی ہے، انہی میں سے ایک یہ ہے کہ جب بچہ بڑا ہو جائے، چلنے پھرنے لگے اور تربیت کا وقت آ جائے، تو ماں باپ کو چاہیے کہ اولاد کی تربیت کرنے کے لیے شریعت کے اصول پر خاص دھیان رکھیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایمان والوں سے خطاب فرمایا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ خود کو بھی جہنم سے بچنے کی فکر کرو اور اپنے گھر والوں کو بھی جہنم سے بچانے کی فکر کرو۔ سورہ تحریم میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا، اے ایمان والو، قوا انفسکم واہلیکم نارا، اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو آگ سے بچاؤ، جہنم کے عذاب سے بچاؤ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ایمان والوں سے مخاطب ہے، ایمان والوں کو خطاب فرماتا ہے، یعنی اگر ایک مومن عملی اعتبار سے شریعت کے مطابق نہیں ہوتے ہوں تو ایمان ہے، اور اگر زندگی عمل صالح سے خالی ہے تو جنت کے علاوہ جہنم ٹھکانہ ہوتا ہے۔ اور کتنے ایسے ایمان والے ہوں گے جو کل قیامت کے روز جہنم میں جائیں گے، یہ اور بات ہے کہ جہنم کا مزہ اور جہنم کا عذاب چکھ لینے کے بعد انبیاء سفارش کریں گے، صلحاء سفارش کریں گے، یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی سفارش ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر ایمان ہوگا اسے جہنم سے نکالے گا۔ تو یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا، اے ایمان والو، اپنے آپ کو اپنے گھر والوں کو آگ سے بچاؤ۔ آگ سے بچانے اور آگ سے بچنے کی فکر ہونی چاہیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر ذمہ داری کو یاد دلاتے ہوئے فرمایا تھا، کیا فرمایا تھا؟ حدیث، وعن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته والإمام راع وهو مسؤول عن رعيته والرجل راع في أهله وهو مسؤول عن رعيته والمرأة راعية في بيت زوجها وهي مسؤولة عن رعيتها والخادم راع في مال سيده وهو مسؤول عن رعيته. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم والرجل راع في مال أبيه وهو مسؤول عن رعيته كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. رواه البخاري في كتاب الجمعة، بخاري شریف کی حدیث ہے، راوی حدیث ہے عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما، وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لوگو، کلکم راع وکلکم مسئول عن رعیتہ، تم میں کا ہر شخص نگہبان ہے، نگران ہے، اور قیامت کے روز ہر نگہبان سے، ہر نگران سے پوچھا جائے گا کہ جن کی نگرانی کر رہے تھے شریعت کے مطابق ماتحتین کی نگرانی ہو رہی تھی کہ نہیں ہو رہی تھی، ہر شخص پوچھا جائے گا، سوال کیا جائے گا اپنے ماتحتین کے بارے میں۔ اس کے بعد سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وضاحت کرتے ہوئے فرماتے ہیں والامام راع وهو مسؤول عن رعیتہ، امام خلیفہ نگران ہے، محافظ ہے، اور جن کا نگران ہے اپنے ماتحتین کے بارے میں، ان سے سوال کیا جانا ہے کہ حقوق ادا کیا کہ حقوق ادا نہیں کیے، جو ماتحتین ہیں ان کی ذمہ داری ادا ہوئی کہ ذمہ داری ادا نہیں ہوئی، کل قیامت کے روز اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں جواب دینا پڑے گا۔ والرجل راع فی اہلہ وہو مسئول عن رعیتہ، آدمی اپنے گھر والوں پر نگراں ہے اور
گھر کے جن افراد پر آدمی نگراں ہے ان افراد کے تعلق سے کل قیامت کے روز سوال کیا جانا ہے، پوچھا جانا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ پوچھے گا کہ قوامیت کا درجہ دیا گیا تھا، نگراں تھے، تو جو گھر والے آپ کے ماتحتین تھے ان لوگوں کا حق ادا کیا کہ حق ادا نہیں کیا؟ والمرأة راعية في بيت زوجها، اور عورت نگراں ہیں اپنے شوہر کے گھر کی، ان سے پوچھا جائے گا شوہر کے گھر کی حفاظت کے بارے میں، پوچھا جائے گا، سوال کیا جائے گا کہ نگرانی شریعت کے مطابق ہوئی کہ شریعت کے مطابق نہیں ہوئی؟ اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ نوکر نگراں ہے مالک کے مال کا، والخادم راع فی مال سیدہ، خادم نگراں ہے، محافظ ہے مالک کے مال کا، مالک کے مال کے بارے میں خادم سے پوچھا جائے گا کہ کہیں خرد برد کا معاملہ تو پیش نہیں آیا، مالک کے مال کی حفاظت کی کہ حفاظت نہیں کی؟ والرجل راع فی مال ابی، آدمی باپ کے مال کا نگراں ہے اور باپ کے مال کے تعلق سے آدمی سے پوچھا جائے گا، سوال کیا جائے گا، الا کلکم راع وکلکم مسئول عن رعیتی، خبردار سنو تم میں کا ہر شخص نگران ہے اور ہر نگران سے ماتحتین کے بارے میں سوال کیا جانا ہے، پوچھا جانا ہے۔ اسی لیے قرآن کہتا ہے قو انفسکم واہلیکم نارا، قرآن یاد دلاتا ہے، ذمہ داری کو یاد دلاتا ہے کہ خود کو بھی جہنم سے بچنے کا سامان پیدا کریں اور اپنے گھر والوں کو بھی جہنم سے بچانے کا سامان پیدا کریں۔ اور گھر والوں کو جہنم سے بچانے کا سامان کیسے پیدا کریں گے؟ شریعت کے مطابق تربیت کر کے۔ اولاد کی تربیت شریعت کے مطابق ہو، اولاد کی تربیت قرآن و حدیث کے مطابق ہو، یہ ذمہ داری ماں باپ پر عائد ہوتی ہے۔ تربیت اولاد میں سب سے اہم چیز جس جانب دھیان دینا چاہیے تو شہادتین کا اقرار کروایا جائے، کلمہ شہادت کا اقرار کروایا جائے، اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمدن عبدہ و رسولہ۔ اس لیے کہ اسلام کے جو پانچ ارکان ہیں ان میں سے بنیادی رکن شہادتین کا اقرار کرنا، شہادتین اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمدن عبدہ و رسولہ، اس کا اقرار کرنا، اس کی تائید اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سے ہوتی ہے۔ حدیث وعن ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما بعث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم معاذن الى اليمن فقال ادعوهم الى شهادة ان لا الہ الا اللہ وانی رسول اللہ فانہم اطاعوا لذلك فعلمهم ان اللہ قد افترض علیہم خمس صلوات فی کل یوم ولیلہ فانہم اطاعوا لذلک فعلمهم ان اللہ افترض علیہم صدقۃ تؤخذ من اغنیائہم وترد علی فقرائہم، رواہ البخاری فی کتاب الزکاۃ۔ بخاری شریف کی حدیث ہے، راوی حدیث سے حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ جب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاذ بن جبل کو یمن کی جانب بھیجا، بھیجتے ہوئے کس انداز سے دعوت دینا، اہل کتاب کے پاس جا رہے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ اے معاذ فادعوهم الى شهادة ان لا الہ الا اللہ، یمن جا رہے ہو، یمن جانے کے بعد یمن والوں کو سب سے پہلے جس چیز کی دعوت دینا وہ لا الہ الا اللہ کی دعوت دینا اور محمد الرسول اللہ کی دعوت دینا وانی رسول اللہ، یمن والوں کو جا کر کے سب سے پہلے یہ بتلانا کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ توحید کا اقرار، اس لیے کہ آدمی اگر توحید کا اقراری نہ ہو اور اس کے علاوہ جتنے بھی سارے اعمال ہیں اعمال کرے تو ان کے اعمال اللہ کے یہاں قابل قبول نہیں ہے۔ شرک سے پاک توحید کا اقراری ہونا، کلمہ شہادتین کا اقرار کرنا، لہٰذا یہ بہت ہی اہم معاملہ ہے۔ یہ کیا ہے؟ اسلام کے دائرے میں داخل ہونے کے لیے یہ شہادتین کنجی ہے، کنجی چابی ہے۔
اسلام کے جو پانچ ارکان ہیں ان میں سے اہم رکن شہادتین کا اقرار اور یہ کنجی ہے۔ اگر آپ نے شہادتین کا اقرار کیا، اللہ ہی کو ایک جانا اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو تسلیم کیا، تو اب تالا کھلنے والا ہے، اب جو اعمال کریں گے، جو بھی نیکیاں کریں گے، اللہ تبارک و تعالیٰ قبول فرمائے گا۔ اسی لیے تربیت کے معاملے میں شہادتین کا اقرار کروائیں۔ حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ سے فرماتے ہیں کہ شہادتین کی طرف دعوت دینا، فَإِنْهُمْ أَطَاعُوا لِذَلِكَ، اگر شہادتین کا اقرار کر لیتے ہیں، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا اقرار کر لیتے ہیں، فَأَعْلِمْهُمْ، اس کے بعد سے شہادتین کا اقرار کرنے کے بعد جو اہم معاملہ ہے، دائرہ اسلام میں داخل ہو جانے کے بعد جو اہم معاملہ ہے وہ نماز کا ہے، فَعَلِمْهُمْ أَنَّ افْتَرَضَ عَلَيْهِمْ خَمْسَ صَلَوَاتٍ فِي كُلِّ يَوْمٍ وَلَيْلَةٍ، یمن والوں کو بتلانا کہ یمن والوں شہادتین کا اقرار کر لیے ہیں، اب انہیں بتلانا کہ یمن والوں اللہ تبارک و تعالیٰ نے دن اور رات ملا کر کے پانچ وقت کی نماز کو فرض کیا ہے، فَإِنْهُمْ أَطَاعُوا لِذَلِكَ، اگر پنج وقتہ نمازی لوگ بن جائیں، پانچ وقت کی نمازوں کا اہتمام ہونے لگے، تو معاذ یمن والوں کو بتلانا ان اللہ افترض علیہم صدقۃ تؤخذ من اغنیائہم وترد علی فقرائہم، کہ اللہ تبارک و تعالی نے مال میں سے زکوٰۃ فرض کیا ہے، نصاب تک پہنچ جائے، حولان حول کا جو معاملہ ہے کہ ایک سال گزر جائے اور نصاب تک پہنچ جائے تو 2.5% نکالنا ہے۔ تو اسی کے تعلق سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ بتلا دینا کہ زکوٰۃ کو اللہ تبارک و تعالی نے فرض کیا ہے، جو کہ مسلمان مالداروں سے لیا جائے اور مسلمان فقراء میں تقسیم کیا جائے۔ تربیت اولاد کے معاملے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو سامنے رکھتے ہوئے ماں باپ کو چاہیے کہ شہادتین کا اقرار، توحید کی محبت دل میں بٹھائیں، شرک سے نفرت دل میں بٹھائیں اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا اقرار کروائیں۔ جب بچہ 7 سال کا ہو جائے، 7 سال کا، تو نماز کا حکم دینا، بیٹے نماز پڑھ، نماز کی اہمیت، نماز کا ثواب، نماز سے اللہ تبارک و تعالیٰ راضی ہوتا ہے، نماز پڑھنے سے اللہ تبارک و تعالیٰ خوش ہوتا ہے۔ ماں باپ کو چاہیے کہ نماز کی اہمیت بیان کرے اور نماز پڑھنے کا حکم دے۔ اس کی تائید اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سے ہوتی ہے، وعن عمرو بن شعیب عن ابیہ عن جدہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال مروا اولادکم بالصلاۃ وہم ابناء 7 سنین وضربوهم عليها وهم ابناء 10 سنین وفرقوا بينهم في المضاجع، رواه ابو داؤد في کتاب الصلاة۔ ابو داؤد شریف کی حدیث ہے، راوی حدیث حضرت عمرو بن شعیب ہیں، وہ اپنے والد محترم شعیب بن محمد سے اور وہ اپنے دادا عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مرو، حکم دو، ماں باپ سے کہا جا رہا ہے حکم دو، مرو اولادکم، اپنی اولاد کو حکم دو بالصلاۃ، نماز کا، مرو اولادکم بالصلاۃ، اپنی اولاد کو نماز پڑھنے کا حکم دو، کب؟ وہم ابناء 7 سنین، جب بچہ 7 سال کا ہو جائے تو نماز پڑھنے کا حکم دو، نماز پڑھنے کے لیے کہو، نماز پڑھنے کی تاکید کرو۔ شریعت ماں باپ سے کہہ رہی ہے، حدیث ماں باپ سے کہہ رہی ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم بچے کے ماں باپ سے فرما رہے ہیں کہ 7 سال کا ہو جائے تو نماز کا حکم دو، اور 10 سال کا ہو جائے اور نماز نہ پڑھے۔ وَضْرِبُوهُمْ عَلَيْهَا وَهُمْ أَبْنَاءُ 10 سنین، 10 سال ہو جانے کے باوجود بچہ نماز نہیں پڑھ رہا ہے، بچے کو مارے، بچے کو مارنے کے لیے ڈنڈے کا استعمال کرے، بچے کو سزا دیں، تادیبی سزا دیں تاکہ بچے کے اندر نماز کی اہمیت جاگے۔ آج کیا ہوتا ہے کہ بچے کو نماز کے لیے نہیں مارا جاتا ہے، بچہ ٹیوشن وقت پر نہیں جا رہا ہے مارا جاتا ہے، بچہ اسکول نہیں جا رہا ہے مارا جاتا ہے، بچہ ٹاسک نہیں بنا رہا ہے مارا جاتا ہے۔ ماں باپ کو اتنی زیادہ فکر رہتی ہے بچہ وقت پر اسکول گیا کہ اسکول نہیں گیا، وقت پر ٹیوشن جا رہا ہے کہ ٹیوشن نہیں جا رہا ہے، ٹاسک بنا رہا ہے کہ ٹاسک نہیں بنا رہا ہے،
इन सारी चीजों पर माँ बाप का ध्यान रहता है, लेकिन बच्चा नमाज पढ़ रहा है कि नमाज नहीं पढ़ रहा है इस पर ध्यान नहीं रहता है, अफसोस की बात है। इल्ला माशाल्लाह, बहुत से ऐसे माँ बाप हैं जो ध्यान देते हैं कि मेरा बेटा मेरी बेटी नमाज पढ़ रही है कि नहीं पढ़ रही है। तो जब बच्चा 7 साल का हो जाए तो नमाज का हुक्म दें, 10 साल का हो जाए नमाज ना पढ़े, तो नमाज ना पढ़ने की वजह से सजा दें ताकि बच्चा नमाज पढ़ने लगे। इस्तेताअत हो, अल्लाह तबारक व ताला ने माल व दौलत से नवाजा है तो बच्चे को हज करवाएं। इसकी ताईद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस से होती है, अबू दाऊद शरीफ की हदीस है, और अब यह हदीस है अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हुमा है। वो फरमाते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मकामे रौहा में होते हैं, एक जगह का नाम है, कुछ लोगों से मुलाकात हो जाती है, सलाम करते हैं। सलाम करने के बाद कहते हैं मनिल कौम, कहां से भाई, कौन लोग हैं? कहते अल मुस्लिमून, कहते हम मुसलमान हैं। उसके बाद से वो लोग सवाल करते हैं फमन अंतुम, आप लोग कौन है? सहाबा में से कोई एक सहाबी कहते हैं ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। इतना सुनना था कि उस जमात में से एक औरत अपने बच्चे को जल्दी जल्दी परेशान परेशान अपने बच्चे को ऊपर उठाती है अपने मिहफ्फा से, मिहफ्फा होदज की तरह औरत की सवारी में होती है, वो बच्चा रखती है, अपने मिहफ्फा से बच्चे को ऊपर उठाती है और कहती है ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अली हाजा हज, क्या इस बच्चे के लिए हज है? अब क्या फरमाते हैं हज के ताल्लुक से, ये बच्चा हज कर सकता है? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया नाम, हज है, वाला की अजरुन, और आप जो हज करवाएंगे तो उसका अजर आपको भी मिलेगा। ताकत हो, मालो दौलत से नवाजा है तो तरबियत औलाद को सामने रखते हुए बच्चे को हज करवाना, इसी तरह से बच्चों को ईदगाह ले जाना, बच्चों को ईदगाह ले जाना। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस से इसकी वजाहत होती है। हदीस وعن ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما قال خرجت مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم یوم فطر او اضحى فصلى ثم خطب ثم اتى النساء فوعظهن وذكرهن وامرهن بالصدقه رواه البخاری فی کتاب الجمع۔ بخاری شریف کی حدیث ہے، راوی حدیث ہے عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما ہے، وہ فرماتے ہیں کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ عید الفطر یا پھر عید الاضحیٰ کے موقع پر نماز پڑھنے کے لیے نکلا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھائی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ دیا، اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم عورتوں کے پاس جاتے ہیں، عورتوں کو وعظ کرتے ہیں، عورتوں کو نصیحت کرتے ہیں، اور عورتوں کو کہتے ہیں کہ عورتوں صدقہ کرو صدقہ کرو۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نکلا۔ حدیث میں تو کہیں نہیں ہے کہ بچے نکلے۔ امام بخاری رحمہ اللہ باب باندھتے ہیں باب خروج الصبیان الی المصلی، کہ بچوں کا عیدگاہ کی جانب نکلنا، اس کے تحت اس حدیث کو لاتے ہیں۔ یعنی جو راوی حدیث حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما ہیں، کہتے ہیں کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ عید الفطر یا پھر عید الاضحیٰ کی نماز پڑھنے کے لیے نکلا، جس وقت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ عیدگاہ کو نکلے تھے، اس وقت حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما چھوٹے تھے، بچے تھے۔ تو بچوں کو نماز عید کے لیے عیدگاہ لے جانا، تربیت اولاد کو سامنے رکھتے ہوئے بچوں کا ذہن قرآن کی جانب مبذول کرنا، قرآن کی جانب توجہ دلانا، جس کی تائید حدیث سے ہوتی ہے، ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، وہ کہتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں میں نے تقریباً محکم سورتوں کو حفظ کر لیا تھا، یاد کر لیا تھا۔ راوی حدیث حضرت سعید بن جبیر فرماتے ہیں کہ فمل محکم، یہ محکم صورتیں کیا ہیں؟ کہتے ہیں المفصل، وہ مفصل ہے، اور آج قول کے مطابق مفصل صورتیں سورہ حجرات سے لے کر کے سورہ
ناس تک کی سورتوں کو مفصل کہا جاتا ہے۔ تو کہتے ہیں کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں سورہ حجرات سے لے کر کے سورہ ناس کو یاد کر لیا تھا، لہذا تربیت اولاد کے سلسلے میں ماں باپ کا ذہن اس جانب بھی جائے کہ چھوٹے چھوٹے بچوں کو قرآن کی چھوٹی چھوٹی سورتیں یاد کروائیں، ترجمہ یاد کروائیں، تاکہ بچے کا دل قرآن سے لگ جائے اور بچہ قرآن سے محبت کرنے والا ہو جائے، قرآن کی اہمیت کو جان جائے۔ تربیت اولاد کے سلسلے میں قرآن کو حفظ کروانا، قرآن پڑھوانا یہ ایک اہم معاملہ ہے۔ والدین کو اس جانب بھی تربیت اولاد کے معاملے میں دھیان دینا چاہیے۔ تربیت اولاد کے سلسلے میں ماں باپ کو چاہیے کہ بچوں کے اندر اچھی اچھی عادتوں کو ودیعت کریں، بچوں کو اچھی اچھی عادتیں سکھلائیں۔ ثواب کا کام ہے، یہ گناہ کا کام ہے، یہ کام کریں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ خوش ہوگا، یہ کام کریں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ ناراض ہوگا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کی روشنی میں انہیں بتلائیں، اس کی تائید اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سے ہوتی ہے۔ حدیث وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلا یؤذی جارہ ومن کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیکرم ضیفہ ومن کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیقل خیرا او لیصمت۔ رواہ البخاری فی کتاب الادب، بخاری شریف کے اندر کتاب الادب میں یہ حدیث اسی طرح سے موجود ہے، راوی حدیث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں۔ وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو اللہ پر ایمان لاتا ہو، آخرت کے دن پر ایمان لاتا ہو، فلا یؤذی جارہ، پڑوسی کو تکلیف نہ دے۔ بچے کو سکھائیں کہ بیٹے پڑوسی کو تکلیف دینا گناہ ہے، پڑوسی کو تکلیف دیں گے تو اللہ تبارک و تعالی ناراض ہوتا ہے، پڑوسی کو نہ ستانا یہ ایمان کا حصہ ہے۔ ومن کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیکرم ضیفہ، جو اللہ پر ایمان لاتا ہے، آخرت کے دن پر ایمان لاتا ہے، وہ مہمان کی مہمان نوازی کرے، اور جو اللہ پر ایمان لاتا ہے، آخرت کے دن پر ایمان لاتا ہے، زبان کھولے تو سچ بولنے کے لیے، حق بولنے کے لیے کھولے، یا تو پھر خاموش رہے۔ لہذا تربیت اولاد کے سلسلے میں بچوں کو بتایا جائے کہ بیٹے مہمان کی عزت کرنا یہ دین میں ہے، اور زبان کی حفاظت کرنا اس کا تعلق بھی دین سے ہے۔ اس طرح سے تربیت اولاد کے سلسلے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کو سامنے رکھنا چاہیے۔ محترم ناظرین، اب وقت ہوا نشست کے اختتام کا، اگلی نشست میں پھر ہم اسی موضوع کے ساتھ لوٹیں گے انشاءاللہ۔ تب تک کے لیے دیجئے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔